مرشد منہاج قاری القرآن مولانا مولوی سید ثناء اللہ صاحب کوثر مہدوی رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی نعت شریف سماعت فرمائی. نبی کے ذکر کے صدقے مجھے حاصل فصاحت ہے. نبی کے ذکر کے صدقے مجھے حاصل فصاحت ہے کہ ہر ایک شعر پر میرے زمانہ میں بھی حیرت ہے کہ ہر ایک شعر پر میرے زمانہ میں بھی حیرت ہے. فری ہے کس قدر آقا میرے اللہ سے دیکھو. خری ہے کس قدر آقا میرے اللہ سے دیکھو. محمد کی اطاعت حق تعالی کی اطاعت ہے. محمد کی اطاعت حق تعالی کی اطاعت ہے. اگر کوئی کرے دعویٰ نبوت کا تو جھوٹا ہے. اگر کوئی کرے دعویٰ نبوت کا تو جھوٹا ہے. محمد مصطفیٰ کی ذات پر ختم نبوت ہے. محمد مصطفیٰ کی ذات پر ختم نبوت ہے. خدا کے بعد عز و شان یقین ہے محمد کی. خدا کے بعد عز و شان یقین ہے محمد کی. نہیں اس پر یقین اس کو جو محروم بصیرت ہے. نہیں اس پر یقین اس کو جو محروم بصیرت ہے. ہے نصرت اس کے قدموں میں جو پیرو ہے محمد کا. ہے نصرت اس کے قدموں میں جو پیرو ہے محمد کا. قریضہ جو ہوا اس کو عزیمت ہی عزیمت ہے. گریزہ جو ہوا اس کو عزیمت ہی عزیمت ہے. اٹھایا غار پستی سے شہ تیبان انسان کو. اٹھایا غار پستی سے شہ تیبان انسان کو. نبی کے قدم سے آدمی کی قدر و قیمت ہے. نبی کے دم قدم سے آدمی کی قدر و قیمت ہے. الجھتا ہے مسلمان کیوں قیامت کے تعلق سے. الجھتا ہے مسلمان کیوں قیامت کے تعلق سے. نبی کی راہ سنت بھول جانا ہی قیامت ہے. نبی کی راہ سنت بھول جانا ہی قیامت ہے. یقیناً آج بھی سکہ ہمارا ہوگا عالم پر. یقیناً آج بھی سکہ ہمارا ہوگا عالم پر. عمل کی ایک دلی کی استواری کی ضرورت ہے. عمل کی ایک دلی کی استواری کی ضرورت ہے. محمد کی عنایت کی نہیں ہے کوئی حد کوثر. محمد کی
ہے کوثر زمیں کیا ہے زمانہ آپ کا مرہون منت ہے زمیں کیا ہے زمانہ آپ کا مرہون منت ہے نبی کے ذکر کے صدقے مجھے حاصل فساد ہے